बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 5 जनवरी बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को बड़ा रिलीफ मिला है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ हम बात करेंगे इमरान खान को नए एक मुकदमे में, और ये GH हमला केस है, इसमें तलब कर लिया गया है 9 जनवरी के लिए। पहले फैसलाबाद में ISI ऑफिस हमला केस में तलब किया गया था, और अब ये नई एक डेवलपमेंट सामने आई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सरबराह हैं इमरान खान, उनके कागजात नामजदगी जो लाहौर से मुस्तरद हुए थे, उसमें जो अहम पेशरफ सामने आई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान का एक ख़त गैर मुल्की जरीदे में छापा गया था, और द इकोनॉमिस्ट बहुत बड़ा इदारा है बैनुल अक़वामी, और इमरान खान के उस ख़त ने ना सिर्फ बैरून मुल्क जो इस्टेब्लिशमेंट है, बल्कि पाकिस्तान में जो निगरान हुकूमत और PDM है, उनके लिए भी मुश्किलात और उनके लिए भी परेशानी में इजाफ़ा कर दिया। और वो एक ऐसा ख़त था, और उसमें जो इमरान खान की जानिब से इल्ज़ामात लगाए गए और अपने साथ ज़्यादतियाँ और अपने कारकुनान के साथ ज़्यादतियों का उसमें तज़किरा किया गया। अब उसके जवाब में निगरान वफाकी वज़ीर इत्तलात, वैसे तो ये कहते हैं कि ये न्यूट्रल हैं, ये गैर जानिबदार हैं, लेकिन जहाँ इमरान खान की बात आती है तो हर सवाल का जवाब देना ज़रूरी होता है। अब इनको मैं भी एक सहाफ़ी का देख रहा था कि एक सहाफ़ी ने कहा कि निगरान वज़ीर इत्तलात ने कहा है कि जी वो उस बैनुल अक़वामी इदारे से सवाल करेंगे कि आपने इमरान खान का ख़त कैसे छापा है, वो तो सज़ा याफ्ता है। तो वो बंदा कहता है कि आप बस ये कर सकते हैं कि आप उनको कोई उनके किसी एडिटर को या किसी जो उनके जो एडिटर इन चीफ़ हैं या कोई भी इदारे के किसी भी नुमाइंदे या अफसर को आप कोई अगवा कर सकते हैं, इसके अलावा आप क्या करेंगे, आप कैसे उनको वो कर सकते हैं। तो ये हकीकत है कि आप पाकिस्तान में भी तो आवाज़ बंद करने के लिए यही कुछ करते हैं, तो बाहर आपकी कौन सुनेगा। अब गैर मुल्की जरीदा द इकोनॉमिस्ट में बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शाये होने वाले मजमून के हवाले से एडिटर से हम पूछ रहे हैं कौन, निगरान हुकूमत। हमने द इकोनॉमिस्ट के एडिटर को मुबैना तौर पर इमरान खान की जानिब से तहरीर करदा मजमून के बारे में लिखा है। ये बात हैरान और परेशान कुन है कि एक मीडिया के एक मुअज़्ज़ज़ इदारे ने एक ऐसे फ़र्द के नाम से मजमून शाये किया है जो जेल में है और जिसे सज़ा हो चुकी है। अब जिस तरीके की सज़ा हुई है वो दुनिया सारी जानती है। मुर्तज़ा सुलंगी ने बयान में कहा कि अखलाकी मेयारात बरकरार रखना, अखलाकियात समझाएगा ये निगरान वफाकी वज़ीर, और ज़िम्मेदाराना सहाफ़त को फ़रोग़ देना इंतहाई ज़रूरी है। हम जानना चाहेंगे कि जरीदा की जानिब से मजमून की इशाअत के हवाले से इदारती फ़ैसला कैसे किया गया, मवाद की कानूनी हैसियत और एतबार के हवाले से किन बातों को मद्देनज़र रखा गया। निगरान वज़ीर का कहना था कि जरीदा ने दुनिया के किसी और हिस्से से जेल में मौजूद सियासतदानों के घोस्ट मज़ामीन शाये किए हैं। अगर जेल में कैद मुजरिम मीडिया को लिखने के लिए आज़ाद होते तो वो अपनी यकतरफ़ा शिकायत नशर करने के लिए हमेशा इस मौका का इस्तेमाल करेंगे। अब ये जो बैनुल अक़वामी इदारा है, आप अपनी मर्ज़ी से नहीं उसमें लिख सकते, वो चुनिंदा लोगों को वो दावत देते हैं और वो दावत दे के किसी से लिखवाते हैं। अब इमरान खान को बाकायदा तौर पर दावत दे के लिखवाया गया है। वो ऐसा नहीं है कि जैसे हमारे यहाँ सुहेल वड़ाइच कालम निगार है और अंसार अब्बासी जैसे लोग हैं, नहीं, वो बाकायदा तौर पर जो चोटी के लोग हैं जिनको वो समझते हैं कि ये इनकी राय की कोई हैसियत या अहमियत है, वो उनको इनवाइट करते हैं, वो दावत देते हैं, और उसके बाद कोई उसमें लिखता है। लेकिन इनको अब ये ख़ुद कहते हैं वफाकी, आपने उनको देखी भी है हालत भी निगरान वफाकी वज़ीर की, कि ये पूछेंगे उनसे कि हाँ जी ये क्या मामला है। इलेक्शन मुलतवी के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से बड़ी सख्त जो सामने आई है स्टेटमेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी की जानिब से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा बैरिस्टर गौहर अली खान ने सेनेट में आम इंतखाबात मुलतवी करने के लिए मंजूर होने वाली करारदादों को आइन और जमहूरियत पर हमला करार देते हुए उसकी शदीद मज़म्मत की है। बैरिस्टर गौहर खान ने कहा कि PTI ऐवान बाला में इंतखाबात मुलतवी करने के लिए पेश की गई करारदाद की मंजूरी की शदीद मज़म्मत करती है। गौहर खान ने कहा कि चंद सियासी जमातों की जानिब से सेनेट के फ्लोर के ज़रिए आम इंतखाबात 8 फरवरी की तारीख मुकर्रर तारीख से आगे लेकर जाने की कोशिश आइन और जमहूरियत पर यलगार है। अवाम और इलेक्शन से खौफजदा अनासर ने इंतखाबात के अल्तवा की मावराए दस्तूर करारदाद की मंजूरी के ज़रिए ऐवान बाला का तकद्दुस पमाल किया।
آج جو پی ڈی ایم اور سپریم کورٹ آف پاکستان کو اور قاضی فیض عیسیٰ صاحب کو یا قاضی فیض عیسیٰ صاحب کے گروپ کو، جو صحافیوں کا گروپ ہے ہم خیال صحافی، ان کو جو تکلیف سینٹ کی اس قرارداد سے ہو رہی ہے، کاش یہ اس وقت عمر عطا بندیال کے جو فیصلے تھے خیبر پختونخوا اور پنجاب کے انتخابات کے حوالے سے، اس وقت شہباز شریف کی جو اسمبلی تھی وہ جس طریقے سے قراردادیں منظور کر رہی تھی، کاش اس وقت یہ بغلے نہ بجاتے تو آج ان کو چیخنا نہ پڑتا۔ کہتے ہیں جی کہ دستور کی پاکستان تحریک انصاف نے کہا کہ دستور کی مقرر کردہ 90 روز کی مدت میں شفاف انتخابات کے انعقاد الیکشن کمیشن اور نگران حکومت کی آئینی ذمہ داری ہے۔ عام انتخابات کے التوا کی غیر آئینی اور غیر جمہوری قرارداد کی منظوری عدالت عظمیٰ کے حکم کی خلاف ورزی اور توہین عدالت ہے۔ بیرسٹر گوہر خان کا کہنا تھا کہ ان کی جماعت عام انتخابات کے لیے پوری طرح تیار ہے اور انتخابات میں تاخیر کی مذموم کوششوں کو کسی صورت قبول نہیں کرے گی، اور انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان سے مطالبہ کیا کہ فوری اس معاملے پر آپ ایکشن لیں، اور فوری پاکستان تحریک انصاف کا یہ مطالبہ ہے کہ ہمیں انصاف دیں اور انتخابات کے حوالے سے جو بھی اس طرح کی قراردادیں ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ میں نے آپ کو کہا ہے باقاعدہ طور پر سینٹ سیکریٹریٹ کی جانب سے وہ جو قرارداد ہے اس کا نوٹیفیکیشن بھیجا گیا الیکشن کمیشن کو، وزارت دفاع کو۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کے خلاف 9 مئی GHQ حملہ کیس میں انسداد دہشت گردی عدالت نے ان کو طلب کر لیا ہے۔ 9 مئی 2023 کو GHQ حملہ میں تصاویر جلانے اور لوگوں کو اکسانے کے مقدمات درج ہیں، جن کی سماعت راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ملک اعجاز آصف نے کی۔ عدالت نے انہی کیسز میں عمران خان کو 9 جنوری کو طلب کیا ہے۔ بانی چیئرمین PTI 9 مئی کے تمام کیسز میں مرکزی ملزم کے طور پر نامزد ہیں۔ اب اس میں بھی لگتا یہی ہے کہ الیکشن کمیشن کے بعد، نیب کے بعد، تو جو پہلے ایک سائفر کا مقدمہ ہے، اس کے بعد 9 مئی کے مقدمات کی بھی جو سماعت ہے وہ وہیں پہ ہوگی اڈیالہ جیل میں۔ اور پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کہا ضرور جا رہا ہے کہ چونکہ نیب کے 2 مقدمات میں وہ گرفتار ہیں، دونوں میں ضمانت کل 6 جنوری کے لیے سماعت کے لیے مقرر ہے اور ہر صورت ضمانت ہو جائے گی، لیکن جو منصوبہ ساز ہے وہ اگلا پلان یہ کہہ رہے ہیں کہ ان مقدمات میں گرفتار کیا جائے۔ دوسری جانب لاہور ہائی کورٹ کے جو اپیلٹ ٹرائبونل ہے اس میں جسٹس رسال حسن سید کی عدالت میں عمران خان کے حلقہ NA 122 سے کاغذات نامزدگی مسترد ہونے کے خلاف دائر اپیل پر سماعت ہوئی۔ ٹرائبونل نے ریٹرننگ افسر کو نوٹس جاری کرتے ہوئے ریکارڈ طلب کر لیا۔ عمران خان کا اپیل میں کہنا تھا کہ ریٹرننگ افسر نے اس وجہ سے کاغذات مسترد کیے کہ تجویز کنندہ حلقہ 122 سے نہیں ہے، یہ کوئی اعتراض نہیں ہے، اور صرف اس بنیاد پر عمران خان کے کاغذات نامزدگی مسترد نہیں ہو سکتے، اور ریٹرننگ افسر کا جو فیصلہ ہے وہ درست نہیں ہے۔ ہر صورت ریٹرننگ افسر کا جو فیصلہ اس کو کالعدم قرار دیا جائے۔ پاکستان تحریک انصاف نے توشہ خانہ میں جو عمران خان کی سزا کی معطلی کا معاملہ ہے اس پر آج ایک نئی درخواست سپریم کورٹ آف پاکستان میں دائر کی ہے کہ کیس کو فکس کیا جائے۔ ہماری عدالت 7 رکنی جو بینچ ہے وہ تاحیات نااہلوں کو ریلیف دینے کے لیے تو عدالت بیٹھی ہے، اور عدالت پورا دن سماعت کرتی ہے، اور 7 ججز اسی کام کے لیے بیٹھے ہیں، لیکن عمران خان جو ایک سابق وزیر اعظم ہیں اور ان کو سزا ہوئی، سزا معطل ہو گئی، اور عدالت نے خود قرار دیا کہ یہ سزا غیر قانونی طریقے سے دی گئی، اس کے باوجود ان کی جو سزا معطلی ہے اس میں نااہلی کو معطل نہیں کیا جا رہا، اور پاکستان تحریک انصاف کی یہ جو درخواست تھی اس کو باقاعدہ طور پر جو استدعا کی گئی پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے، اس میں اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے فار دی فکسیشن آف مین اپیل درخواست دائر کی ہے ارلی ہیئرنگ کی سپریم کورٹ آف پاکستان میں کہ توشہ خانہ کی جو سزا معطلی کی درخواست اس کو سماعت کے لیے مقرر کیا جائے تاکہ پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ کو ریلیف مل سکے۔ یہاں پر لاہور ہائی کورٹ میں اور پشاور ہائی کورٹ میں جو عمران خان کے کاغذات نامزدگی ہیں، اگر اس کے حوالے سے، یا راولپنڈی بینچ میں میاں والی کی جو سیٹ ہے اس کے حوالے سے، تو اس میں اگر ایسا کوئی معاملہ سامنے آتا بھی ہے تو آئین اور قانون بڑا واضح ہے، اور توشہ خانہ میں عمران خان کو ریلیف ملے گا تو یہاں سے درخواستیں بھی اگر خارج ہوتی ہیں تو وہ سپریم کورٹ میں ہی جائیں گی، تو دونوں معاملات کو عدالت اکٹھا سن لے گی۔ پشاور ہائی کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کے سابق ارکان اسمبلی کے نام شیڈول 4 میں نہ ڈالنے کا حکم دے دیا۔ پاکستان تحریک انصاف کے سابق ارکان اسمبلی کے نام شیڈول 4 میں شامل کرنے کی سفارشات کے خلاف درخواستوں پر سماعت جسٹس وقار احمد نے کی، جس میں عدالت نے صوبائی حکومت کو درخواست گزاروں کے خلاف کارروائی سے روکتے ہوئے آئندہ سماعت پر جواب طلب کر لیا۔ درخواست گزار سید سکندر حیات شاہ نے دوران سماعت دلائل دیتے ہوئے موقف اختیار کیا
کے سابق ارکان اسمبلی کے نام شیڈول 4 میں شامل کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ درخواست گزار سابق رکن اسمبلی اور خود دہشت گردی سے متاثر ہیں۔ سابق اسپیکر اسد کیسر، سابق ارکان امجد علی، گل ظفر، افتخار مشوانی، میاں شرافت علی، عبدالسلام، ظاہر شاہ، فضل حکیم اور دیگر ارکان کے نام شیڈول 4 میں شامل کرنے کی سفارش کی گئی تھی، اس کے خلاف یہ درخواست تھی۔ دوران سماعت ایڈوکیٹ جنرل جو تھے دانیال چمکنی، انہوں نے عدالت کو بتایا کہ ڈسٹرکٹ انٹیلیجنس کوآرڈینیشن کمیٹی نے ان کے نام 4تھ شیڈول میں شامل کرنے کی سفارش کی ہے، تاہم ابھی تک ان کے نام شامل نہیں کیے گئے۔ عدالت نے صوبائی حکومت کو درخواست گزاروں کے خلاف کارروائی سے روکتے ہوئے اور ان کا نام 4تھ شیڈول میں شامل کرنے سے روکتے ہوئے 23 جنوری تک جواب طلب کر لیا، اور عدالت نے کہا کہ آپ جواب جمع کروائیں، اس کے بعد ہم دیکھیں گے۔ 23 جنوری تک سٹے آرڈر جاری کر دیا ہے، 23 جنوری کو وہ جواب جمع کروائیں گے، اور انتخابات تک وہ کیوں چاہتے ہیں 4تھ شیڈول میں نام شامل کرنا کہ انتخابات سے روکا جائے، اس کے لیے روک دیا ہے۔ معزز جو عدالت ہے اس کی جانب سے کہا گیا ہے کہ کسی بھی صورت میں ان کے نام 4تھ شیڈول میں شامل نہیں کرنے، اور عدالت میں جواب جمع کروائیں۔ 23 دسمبر کو عدالت فریقین کے جواب دیکھ کے ان کے دلائل سن کے پھر فیصلہ کرے گی، اور یہ معاملہ 23 جنوری کو نہیں ڈیسائیڈ ہونا، پھر تاریخ ہوگی اور اس کے بعد پھر عدالت اس کو ڈیسائیڈ کرے گی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔